अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दुनिया में कहीं भी हमारे इस क्लास के साथी, चाहे मुस्लिम हों, नॉन मुस्लिम हों, बच्चे हों, जवान हों, ख़वातीन हज़रात, आप सब पर अल्लाह ताला की सलामती हो। आज हम लेक्चर नंबर 24 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इंशाअल्लाह हस्ब मामूल हम आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं इस दरख्वास्त के साथ कि जो न्यू कमर्स हैं, नए क्लास में आने वाले लोग हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो लेक्चर नंबर 1 से देखना शुरू करें और इंशाअल्लाह जब 23 लेक्चर जब मुकम्मल करेंगे तो फिर वो 24वां लेक्चर इंशाअल्लाह देखेंगे। एक तरतीब से जब वो इंशाअल्लाह लेक्चर्स सुनेंगे तो डेफ़िनेटली वो बुनियादी तौर पे मज़बूत होंगे अरबी ज़बान सीखने में, और इंशाअल्लाह कुछ माह के अंदर अंदर वो बुनियादी तौर पे अरबी में गुफ्तगू भी कर सकेंगे अपने घर के अंदर अपने साथियों के साथ। और हस्ब मामूल आपसे गुजारिश है, आप समझ ही गए होंगे कि हमारा चैनल मशकूर मदीना सेंटर हमारे पेरेंट्स के नाम का है। हमारी ख्वाहिश है, दिली तमन्ना है, वालिदैन ज़िंदा हों या ताहयात हों, सदका जारिया उनको मिलता है जब उनकी औलाद कोई नेक काम करे, इल्म जब फैले, उसका सदका जारिया उनको मिलता है। तो हमारी ख्वाहिश है कि आपके वालिदैन को भी सदका जारिया मिलना चाहिए। हमारे वालिदैन और हमारे वालिदैन निस्बती के साथ आपके वालिदैन को भी सदका जारिया मिले। आप भी इस हमारे प्रोग्राम को हमारे इस चैनल को मशकूर मदीना सेंटर को आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा के आप इस पर ऑल मोड पे रखिए। अपने दोस्तों को, अपने जो आपके ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप के ग्रुप्स हैं या फेसबुक के ग्रुप्स हैं, आप उनको दोस्तों को सेंड कीजिए, शेयर कीजिए ताकि वो भी इस प्रोग्राम को देखें। आपका दिल चाहे तो आप इसको लाइक भी कीजिए, और फिर अगर कोई सवाल पूछना चाहे तो आप कमेंट्स में भी जा सकते हैं, आप तबसरा भी कर सकते हैं। और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह आप की इस कोशिश से आपके पेरेंट्स और हमारे पेरेंट्स को इंशाअल्लाह, चाहे वो ज़िंदा हों या मौजूद हों, उनको सदका जारिया मिलता रहेगा। और आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। लेक्चर नंबर 24 है। पहले हम मुराजा पेश करते हैं। मुराजा यानी पिछला जो सबक है उस पर हम रजू करते हैं। पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया था कि अगर ज़मीर जो है मैं, चाहे वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, यानी लड़की हो या लड़का हो, वो जब मैं कहेगा, लेकिन शर्त ये कि वाहिद हो, यानी अकेला लड़का या अकेली लड़की या अकेला मर्द या अकेली खातून, तो उसको बोलना है अना। जैसे मर्द कहेगा मैं फ़लान हूँ, खातून कहेगी मैं फ़लाँ हूँ, तो वहाँ लफ्ज़ मैं ही आएगा। तो मैं को अरबी में बोलते हैं अना। ये पिछली बार हमने आपको पढ़ाया था, आपको उसका थोड़ा सा मुराजा कर रहे हैं। अगर वाहिद हो, अकेला हो और मुज़क्कर हो तो उसको बोलेंगे अंता, यानी तुम। मुज़क्कर हो और दूर हो उसको बोलेंगे हुआ। अगर मुअन्नस हो और दूर हो उसको बोलेंगे हिया। अगर सामने हो, मुअन्नस हो और अकेली हो, उसको बोलेंगे अंती, यानी तुम। पिछली बार हमने पढ़ा था तिलमीज़ुन, तालिब इल्म को कहते हैं तिलमीज़ुन। मुदर्रिसुन, उस्ताद। मुस्लिमतुन, मुस्लिम खातून, मुस्लिम औरत। मुहंदिसुन, इंजीनियर। मसरूरुन, खुश, ये मुज़क्कर के लिए आएगा, लेकिन अगर खातून होगी, मुअन्नस होगी, मसरूरतुन, ये जो गोल ता है ये अलामत है मुअन्नस की। यहाँ मसरूरुन आया है मर्द के लिए, यहाँ खातून के लिए आएगा मसरूरतुन, ये गोल ता जो है ये अलामत है मुअन्नस की। साइकुन, ड्राइवर, गाड़ी का ड्राइवर, साइकिल का ड्राइवर, कोई भी ड्राइवर हो उसको साइक कहते हैं। जालिसतुन, ये तुन जो है गोल ता जो ये वाला ता यहाँ आया है, जालिसतुन, इससे मुराद है कि ये खातून की बात हो रही है, मुअन्नस की बात हो रही है, यानी बैठने वाली खातून या बैठी हुई खातून। जालिसतुन। तबीबुन, डॉक्टर। ज़क्कियतुन, समझदार, मुअन्नस के लिए, खातून के लिए आया है। मुवज़्ज़िफ़ुन, अफसर या मुलाजिम।
خبازتن باورچن. لاعبن کھلاڑی، یہ مذکر کے لیے آتا ہے. خضریٌ یہاں تشدید ہے، خضریٌ سبزی فروش. کبیرۃن بڑی خاتون کے لیے مونس آتا ہے، مونس کے لیے آتا ہے. کبیرۃن اگر مرد ہوگا کبیرٌ. تاجرٌ تاجر کے لیے آئے گا. فاکہانیٌ نیٌ یا کو دو بار دبا کے پڑھنا ہے چونکہ شد ہے، تشدید ہے. فاکہانیٌ پھل فروش. اور صغیرٌ چھوٹا. جو لفظ گول تا پر ختم ہو وہ مونس ہوتا ہے. اپنی اپنی کاپیوں کو بند کیجیے اور خالی جگہوں کو مناسب ضمیر شخصی واحد سے پر کیجیے. نمبر 1 ڈیش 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 تاجرٌ. نمبر 2 ڈیش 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 ولدٌ. نمبر 3 بنتٌ. نمبر 4 طبیب. نمبر 5 مسرور. نمبر 6 ذکیۃ. نمبر 7 مسرورۃ. نمبر 8 خبازۃ. نمبر 9 موظف. نمبر 10 مدرس. نمبر 11 خضری خضری. اور نمبر 12 صغیر. دیکھیے ہمارے جواب کے ساتھ آپ اپنا جواب ٹیلی کیجئے. انت تاجر. انا ولد. ہی بنت. انت طبیب. هو مسرور. هي ذكية. أنت مسرورة. هي خبازة. أنا موظف. أنت مدرس. أنا خضري. أنا خضري. هو صغير. نیچے دیے ہوئے جملوں کو مناسب الفاظ سے پر کیجیے. نمبر 1 انا ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 2 انت ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 3 ہوا ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 4 انتی ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 5 ہیا ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 6 انتی ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 7 انا ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 8 انت ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 9 ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 10 انت ڈیش ڈیش ڈیش. نمبر 11 ہیا ڈیش ڈیش ڈیش. اور نمبر 12 انا. ہمارے جواب سے آپ اپنے جواب کو ٹیلی کیجئے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ نے جواب صحیح لکھا یا غلط. انا ولد. انت رجل. هو صغير. انت جالسة. هي بنت. انت مسرورة.
انا تلمیذ، انت تاجر، هو سائق، انت طبیب، ہی کبیرۃ، اور انا مہندس۔ تو یہ 12 جملے ہیں جن کو ہم نے مناسب الفاظ سے پُر کیے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے، آپ نے ہو سکتا ہے کوئی اور لفظ اس کی جگہ لکھے ہوں، لیکن اگر وہ ضمیر کے مطابق صحیح ہیں تو آپ کا جواب درست ہے۔ نیچے دیے ہوئے جملوں کا عربی میں ترجمہ کیجیے۔ میں طالب علم ہوں۔ نمبر 2، آپ استاد ہو۔ نمبر 3، وہ بڑا ہے۔ نمبر 4، وہ چھوٹی ہے۔ نمبر 5، آپ مونس کے لیے ہے، آپ سمجھدار ہو، یعنی لڑکی کے لیے یا خاتون کے لیے آپ کو کہنا ہے آپ سمجھدار ہو۔ نمبر 6، میں مسلم ہوں۔ نمبر 7، آپ افسر ہو، مذکر کے لیے، مرد کے لیے آپ کو کہنا ہے آپ افسر ہو۔ نمبر 8، خاتون کو آپ نے کہنا ہے آپ خوش ہو، اور مرد کے لیے آپ کو کہنا ہے وہ پھل فروش ہے۔ اور نمبر 10، خاتون کے لیے کہنا ہے آپ کو وہ خوش ہے۔ اب آپ جواب جو ہے ہمارا ملاحظہ کیجیے اور اپنے جواب سے آپ ملائیے۔ میں طالب علم ہوں۔ انا تلمیذ، آپ استاد ہو۔ انت مدرس، انت مدرس، وہ بڑا ہے، وہ بڑا ہے۔ ہوا کبیر، وہ چھوٹی ہے۔ ہی صغیرۃ، آپ سمجھدار ہو، خاتون کے لیے۔ انت ذکیۃ، میں مسلم ہوں۔ انا مسلم، آپ افسر ہو۔ انت موظف، آپ خوش ہو، مونس کے لیے۔ انت مسرورۃ، وہ پھل فروش ہے، مذکر کے لیے۔ ہوا فاکہانی، وہ خوش ہے، مونس کے لیے۔ ہی مسرورۃ۔ نیچے دیے ہوئے جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجیے۔ نمبر 1، انا ولد۔ نمبر 2، انت رجل، انت بنت۔ نمبر 4، ہوا طبیب۔ نمبر 5، ہی ذکیۃ۔ نمبر 6، انا مدرسۃ۔ نمبر 7، انت مسلمۃ۔ نمبر 8، انت جالس۔ نمبر 9، ہوا مسرور۔ اور نمبر 10، ہی مسرورۃ۔ انا ولد، میں لڑکا ہوں۔ نمبر 2، انت رجل، تم آدمی ہو۔ نمبر 3، انت بنت، تم لڑکی ہو۔ نمبر 4، ہوا طبیب، وہ ڈاکٹر ہے۔ نمبر 5، ہی ذکیۃ، وہ خاتون سمجھدار ہے، یا وہ لڑکی سمجھدار ہے، یعنی مونس کے لیے آیا ہے، وہ سمجھدار ہے۔ انا مدرسۃ، کیا آئے گا یہاں؟ میں استانی ہوں۔
اگر آتا یہاں انا مدرسن میں استاد ہوں، لیکن یہاں آیا ہے انا مدرستن میں استانی ہوں، یہ چونکہ آخر میں گولتا آیا ہے اس لیے یہ مذکر کی بجائے مؤنث پڑھا جائے گا۔ نمبر 7 انت مسلمتن، تم مسلمان ہو، یعنی خاتون کو ہم کہہ رہے ہیں تم مسلمان ہو، خاتون ہو یا بچی ہو، مؤنث جو بھی ہو اس کو بولنا ہے تم مسلمان ہو، انتی مسلمتن۔ انت جالسن، پہلے ہم نے پڑھا تھا انت جالستن یعنی تم بیٹھی ہو، لیکن یہاں آیا ہے انت جالسن یعنی تم مذکر کے لیے ہو رہا ہے استعمالی، تم بیٹھے ہو یعنی مرد کو کہہ رہا ہے یا لڑکی کو کہہ رہا ہے۔ نمبر 9 ہوا مسرور، دور بیٹھا کوئی مرد ہے یا لڑکا ہے، یہ کہہ رہا ہے وہ خوش ہے، یعنی مذکر کو ایڈریس کیا جا رہا ہے، وہ خوش ہے۔ نمبر 10 ہیا مسرورتن، وہ مؤنث کو کہہ رہا ہے وہ خوش ہے، یعنی دور کوئی لڑکی یا خاتون ہے اس کے لیے کہہ رہا ہے کہ وہ خوش ہے۔ تو ساتھیوں، اس کے ساتھ ہی ہم آج کا لیکچر نمبر 24 اختتام پذیر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ لیکچر نمبر 25 کے ساتھ ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔